الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج میں آپ لوگوں کے سامنے کلمہ طیبہ کی میننگ انگلش میں سنانا چاہتی ہوں. I believe that there is none worthy of besides Allah who is alone and has no partner, and I bear witness that and Allah Muhammad's